अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए हम तजवीद का क्लास स्टार्ट करते हैं। पिछले क्लास में हमने हुरूफ लीन के बारे में सीखा। आज के क्लास में हम तनवीन और नून साकिन के रूल्स के बारे में सीखेंगे। तनवीन और नून के क्लास में हम सीख चुके हैं कि तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहते हैं और नून साकिन उस नून को कहते हैं जिसके ऊपर जज़म यानी सुकून का साइन होता है। तो तनवीन और नून साकिन के कुछ रूल्स हैं। तनवीन और नून साकिन के 4 रूल्स हैं। पहला रूल है इजहार, दूसरा है इदगाम, तीसरा है इक़लाब और चौथा रूल है इख्फा। तो आज के क्लास में हम तनवीन और नून साकिन का पहला रूल सीखेंगे, इजहार। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहूँगी कि अब रूल से स्टार्ट हो रहे हैं तो पूरी वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। एक-एक करके स्टेप बाय स्टेप हम एक-एक वीडियो में एक-एक रूल के बारे में सीखेंगे। अगर आप वीडियो स्किप कर देते हैं या किसी रूल को स्किप कर देते हैं तो आगे चलकर आपको रेसिटेशन के दौरान दिक्कत हो सकती है, कन्फ्यूज़न हो सकता है। तो इसलिए सारे ही रूल्स को आप बहुत ध्यान से शुरू से लेके आखिर तक वीडियो में समझिए और पूरी वीडियो को देखिए। और मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियोस आपको स्टेप बाय स्टेप एक सीक्वेंस से मिलती रहेगी और आपके लिए सही तरीके से एक-एक करके सीखना आसान हो जाएगा। तो इसलिए वीडियोस को शुरू से लेके आखिर तक पूरा देखिएगा। तो आइए आज हम तनवीन और नून साकिन का पहला रूल सीखते हैं, इजहार। हुरूफ हल्की और इजहार। हुरूफ हल्की आर 6 in numbers: हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। If tanween or noon sakin is followed by huruf halki, the noon is pronounced with clearly, explicitly and without a gunna, nasal resonance. This is called izhar. जब तनवीन और नून साकिन के बाद यानी तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश और नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की में से ये हुरूफ हल्की हैं हमजा, हा, आइन, हा, गैन, हा। इनमें से कोई भी लेटर्स आते हैं तनवीन या नून साकिन के बाद तो हमें तनवीन और नून साकिन को सिर्फ ज़ाहिर करके पढ़ना है, उनका गुन्ना नहीं करना है। गुन्ना कहते हैं जब हम नाक में थोड़ी देर आवाज़ को रोक कर रखते हैं, हमिंग होती है, एक नेज़लाइज़ेशन होता है, उसे गुन्ना कहते हैं। तो यहाँ हमें इज़हार हल्की के रूल में सिर्फ इज़हार करना है, नून और तनवीन इनका गुन्ना नहीं करना है। हुरूफ हल्की 6 हैं, हमजा, हा, आइन, हा, गैन, हा। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की आए तो नून को ज़ाहिर करके बगैर गुन्ना के जल्दी पढ़ना है, इस कायदे को इजहार कहते हैं। अब हम एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं कि हमें किस तरह से इनका इजहार करना है। ये एक्सरसाइज है, ये हुरूफ हल्की के 6 लेटर्स हैं, हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। जब भी तनवीन या नून साकिन के बाद तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश या नून साकिन, नून पे जज़म है तो वो नून साकिन है। जब नून पे जज़म या सुकून का साइन होता है तो उसे नून साकिन कहते हैं। तो जब भी तनवीन या नून साकिन के बाद इनमें से कोई भी हुरूफ आते हैं तो हमें वहाँ तनवीन और नून की आवाज़ को इजहार करके पढ़ना है, यानी उन्हें ज़ाहिर करके पढ़ना है। अब हम इसे पढ़कर देखते हैं कि किस तरह हमें इनका इजहार करना है। ये या हुरूफ है, या के ऊपर ज़बर है और आगे नून साकिन आ रहा है और नून साकिन के बाद ये हमज़ा आ रहा है, तो हमें यहाँ नून का इजहार करके पढ़ना है। अब इसको हम पढ़ेंगे यन आउना। अगर हम इसको इस तरह पढ़ते यन आउना तो नून की आवाज़ को थोड़ी देर हम नाक में रोकते तो वो उसका गुन्ना हो जाता। तो यहाँ पे हमें गुन्ना नहीं करना है क्योंकि ये इजहार का रूल है, तो यहाँ पे हमें सिर्फ तनवीन और नून साकिन का इजहार करके पढ़ना है। इसी तरह हम आगे के वर्ड पढ़ेंगे। कुफुवन अहदुन, वाव पे दो ज़बर है, दो ज़बर के बाद हमेशा एक अलिफ आता है जिसे कि नहीं पढ़ा जाता है। तो यहाँ पे हमने तनवीन को ज़ाहिर करके पढ़ा, वाव दो ज़बर वन पढ़ा, इसको हमने पढ़ा कुफुवन अहदुन।
نیکسٹ حروف ہے من آمنا. اب یہاں پہ میم کے بعد نون ساکن آ رہا ہے, آگے حمزہ آ رہا ہے, تو ہم نے نون کا اظہار کر کے اسے پڑھنا ہے من آمنا. اسی طرح نیکسٹ حروف ہے عذاب علیم. یہاں پہ با پہ دو پیش ہے اور آگے حمزہ آ رہا ہے, تو ہمیں یہاں تنوین کا اظہار کر کے پڑھنا ہے. اس کو ہمیں پڑھنا ہے عذاب علیم. اب یہ نیکسٹ حروف آتا ہے حروف ہلکی کا ہاں. یہاں پہ یا کے بعد نون ساکن ہے اور آگے ہاں حروف آ رہا ہے, تو یہاں بھی ہمیں نون ساکن کو اظہار کر کے پڑھنا ہے. اس کو ہمیں پڑھنا ہے ینہونا. نیکسٹ حروف ہے سلام ہیا. میم پہ دو پیش ہے, تنوین ہے اور آگے ہاں حروف آ رہا ہے, تو ہمیں تنوین کو اظہار کر کے پڑھنا ہے سلام ہیا. اس طرح اس کو پڑھنا ہے. پھر نیکسٹ حروف ہے انہاذا. حمزہ کے نیچے زیر ہے, آگے نون ساکین ہے اور نون ساکین کے بعد ہاں حروف آ رہا ہے حروف ہلکی کا, تو یہاں بھی ہمیں نون کو اظہار کر کے پڑھنا ہے. اس کو ہمیں پڑھنا ہے انہاذا. اسی طرح نیکسٹ حروف ہے جروفن ہارن. یہاں پہ فا کے نیچے دو زیرے یعنی تنوین ہے, تو یہاں پہ ہم نے تنوین کا اظہار کر کے پڑھا ہے. اس کو ہم نے پڑھا حروفن ہارن. اب حروف ہلکی کا نیکسٹ حروف آ رہا ہے عین. یہاں پہ نون ساکن ہے, نون ساکن کے بعد آ رہا ہے عین حروف, تو یہاں اس کو ہم پڑھیں گے ان امتا. نون کا ہم نے یہاں پہ اظہار کر کے پڑھا. نیکسٹ حروف ہے اجر عظیم. رو پہ دو پیش ہے, آگے عین حروف آ رہا ہے حروف ہلکی کا, تو یہاں پہ ہم تنوین کا اظہار کر کے پڑھیں گے. اس کو ہم پڑھیں گے اجر عظیم. اسی طرح نیکسٹ حروف پڑھیں گے من عمل. میم کے بعد نون ساکین ہے, آگے عین حروف آ رہا ہے, تو ہم نے نون کا اظہار کر کے پڑھا ہے. نیکسٹ حروف ہے شیء عظیم. حمزہ کے اوپر دو پیش ہے اور آگے عین حروف آ رہا ہے, تو یہاں پہ ہم نے تنوین کا اظہار کر کے پڑھا. اس کو ہم نے پڑھا شیء عظیم. پھر حروف ہلکی کا چوتھا حروف آ رہا ہے ہاں. یہاں پہ یا کے بعد نون ہے, نون ساکین ہے, اوپر زبر ہے اور آگے ہاں حروف آ رہا ہے. یہاں بھی ہمیں نون ساکین کو اظہار کر کے پڑھنا ہے. اس ورڈ کو ہمیں پڑھنا ہے ینہتونا. اسی طرح نیکسٹ ورڈ پڑھنا ہے علیمن حکیمن. میم کے اوپر دو زبر ہے یعنی تنوین ہے اور آگے ہاں حروف آ رہا ہے, تو ہم نے دو زبر کو یعنی تنوین کو اظہار کر کے پڑھا ہے. پھر ہے من حکیم. یہاں بھی میم کے بعد نون ساکن ہے, آگے ہاں حروف آ رہا ہے, نون ساکن کو ہم نے اظہار کر کے پڑھا من حکیم. نیکسٹ حروف ہے نارن حامیتن. رو پہ دو پیش ہے اور آگے ہاں حروف آ رہا ہے, تو ہم نے تنوین کا اظہار کر کے پڑھا. اب نیکسٹ ففتھ حروف ہے حروف ہلکی کا غین. میم کے بعد نون ساکن ہے, آگے غین حروف آ رہا ہے, تو یہاں پہ ہم نون ساکین کا اظہار کر کے پڑھیں گے. اس کو ہم پڑھیں گے من غیرہ. اب حلیمن. میم پہ دو زبر ہے, آگے غین حروف آ رہا ہے, اس کو بھی ہم تنوین کا اظہار کر کے پڑھیں گے. اس کو ہم پڑھیں گے حلیمن غفورن. اب نیکسٹ حروف ہے فَسَيُنْغِضُونَ. یا کے بعد نون ساکن ہے, آگے غین حروف ہے, تو ہم نے یہاں پہ نون کا اظہار کیا ہے فَسَيُنْغِضُونَ. نیکسٹ حروف ہے عذاب غلیظ. با پہ دو پیش ہے, تو ہم نے یہاں پہ تنوین کا اظہار کر کے پڑھا ہے کیونکہ غین حروف آ رہا ہے عذاب غلیظ. اب لاسٹ حروف ہے حروف ہلکی خا. یہ ورڈ ہے المنخنقۃ. یہاں پہ میم پہ پیش اور آگے نون ساکن ہے, نون ساکن کے بعد خا حروف آ رہا ہے, تو یہاں ہم نے نون ساکن کو اظہار کر کے پڑھا المنخنقۃ. اسی طرح نیکسٹ حروف ہے کلمۃ خبیثۃ. میم کے نیچے دو زیر ہے یعنی تنوین ہے اور آگے خا حروف ہے, تو یہاں پہ ہم نے تنوین کا اظہار کر کے پڑھا. پھر ہے من خوف. نون ساکن آ رہا ہے میم کے بعد, آگے خا حروف آ رہا ہے, یہاں بھی ہم نے نون ساکن کا اظہار کر کے پڑھا. اس کو ہم نے پڑھا من خوف. لاسٹ حروف ہے لطیف خبیر. یہاں پہ فا پہ دو پیش ہے یعنی تنوین ہے اور آگے خا حروف آ رہا ہے, یہاں بھی ہم نے تنوین کا اظہار کر کے پڑھا. اس کو ہم نے پڑھا لطیف خبیر. تو اس طرح سے جہاں بھی تنوین یعنی دو زبر دو زیر دو پیش آئے اور نون ساکین آئے اور اس کے بعد حروف ہلکی میں سے حمزہ ہاں, عین ہاں, غین خا, ان 6 لیٹرز میں سے کوئی بھی لیٹر آئے, تو وہاں ہمیں تنوین اور نون ساکین کو صرف ظاہر کر کے ایکسپریس کر کے پڑھنا ہے, صرف ان کا اظہار کرنا ہے, گننا نہیں کرنا ہے. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو تنوین اور نون ساکین کا پہلا رول اظہار ہلکی سمجھ میں آ گیا ہوگا.
آج کی کلاس کا اختتام میں یہی کرتی ہوں. ملتی ہوں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں تنوین اور نون ساکن کے نیکسٹ رول کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیرا کثیرا.